أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. صدق الله مولانا العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا ربي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. جنانو اللہ نے جتنی آواز دیتی ہے اتنی بلند آواز نال درود شریف پڑھو حضور دی ذات تے. انتہائی قابل صد احترام معزز محترم حضرات علماء کرام، قابل صد احترام بزرگو دوستو عزیز بھائی، مجاہد اسلام شہزادہ اہل سنت خطیب ابن خطیب برادر عزیز قائد عوام حضرت مولانا محمد آصف معاویہ سیال صاحب دامت برکاتہ العالیہ، برادر مکرم حضرت مولانا قاری غلام مصطفیٰ صاحب دامت برکاتہ العالیہ، اینا حضرات دی پیار بری پرخلوص دعوت تے دین دی نسبت نال اس جامعہ گلشن اہل بیت دے اندر اللہ پاک دے فضل نال میری حاضری ہوئی ہے. دعا فرماؤ اللہ میری تواڈی حاضری قبول فرمائے. یقیناً کافی دیر تو تسی حضرات تشریف فرماؤ اور میرے عزیز میرے بھتیجے حضرت مولانا سمیع اللہ ربانی صاحب دامت برکاتہ العالیہ نے بہت پیارا آواز فرمائے. اللہ انہوں دا آواز کرنا ساڈا سننا قبول فرمائے. میں دین دیاں چند گلاں اس ارادے اور امید کراں گا کہ تھوڑی توجہ بھی ہوئے گی. گل کوئی نوی نہیں ہوندی، گل اوہی ہے، دین اوہی ہوئی ہے، قرآن ہوئی ہوئی ہے، بس ایک گل کرن والے دے انداز نال ذرا گل بن جاندی، ورنہ میرے تو اچھے خطیب نے مولانا آصف معاویہ صاحب یہ فرما رہے سے کہ میں بیان نہیں کرنا. میں کہ تساں ہن تک کتنے بیان کیتے ہیں، حال رجے نے گرامی قدر اللہ دی ذات بے نیاز ہے. اللہ الصمد اودی شان، بندہ صرف اے صمد سمجھ لے نا تے گمراہ کدی نہ ہو. سمد کا معنی اکثر کیتا جاتا ہے، عام فہم جڑا مشہور ہے جی، بے نیاز.
ਹੁਣ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਪੁੱਛੇ ਭਾਈ ਬੇਨਿਆਜ਼ ਕੀ ਹੈ ਅਗੋ ਫਿਰ ਉਹਦਾ ਤਰਜਮਾ ਕਰਨਾ ਪਵੇ ਤੇ ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਹੈ ਵੀ ਜੋ ਜੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਵੀ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਤਰਜਮੇ ਦੀ ਤਫਸੀਰ ਦੀ ਤਸ਼ਰੀਹ ਦੀ ਸਮਝਣ ਦੀ ਲੋੜ ਹੀ ਨਾ ਪਵੇ ਗੱਲ ਇਹੋ ਜੀ ਕਰ ਦਈਏ ਸਮਝ ਦੇ ਮਾਨੇ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਸਮਝ ਉਸ ਜ਼ਾਤ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਬਿਲ ਠੀਕ ਹੈ ਫਿਲਹਾਲ ਰੱਖ ਲਾਂਗੇ ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਆਦਾ ਲੇਕਿਨ ਲੋਕ ਤੁਹਾਡੇ ਹਲ ਵੇਖ ਰਹੇ ਨੇ ਮੌਲ ਸਭ ਤਕਰੀਰ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਆਦਰ ਮੋਬਾਈਲ ਵੇਖ ਰਹੇ ਨੇ ਅੱਲਾ ਤੁਹਾਡੇ ਇਸ ਮੋਬਾਈਲ ਨੂੰ ਮੌਲਵੀ ਨੂੰ ਇਤਨੀ ਜਾਨ ਪਿਆਰੀ ਨਹੀਂ ਜਿੰਨਾ ਮੋਬਾਈਲ ਪਿਆਰਾ ਹੁੰਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਕੜੀ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਦੁਬਾਰਾ ਲੱਭਦਾ ਨਹੀਂ ਤੇ ਤਨਖਾਹ ਇਤਨੀ ਕਿ ਨਹੀਂ ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਜ਼ਿੰਮੇਦਾਰ ਹੋ ਮੌਲਵੀ ਦੀ ਤਨਖਾਹ ਇਤਨੀ ਕਿ ਹੁੰਦੀ ਵਿਚਾਰਾ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੇ ਮੋਬਾਈਲ ਲੈ ਲਵੇ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਨਾਰਾਜ਼ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਿਉਂਕਿ ਬਾਤ ਬੰਦੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਚਾਵਣ ਵਾਲੇ ਹੋ ਸਨ ਇਤਨੇ ਮਜਮੇ ਮੁੜ ਕੀਤੀ ਨਾ ਮੌਲਵੀ ਤੇਰੀ ਇਹ ਚਾਹ ਚਵਾ ਕੇ ਲੜਾ ਕੇ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਖੁਸ਼ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਸਮਾਧ ਕਿਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਆਹਾ ਸਮਾਧ ਦਾ ਮਾਮ ਪਾਮ ਦੇਸੀ ਮਾਨਾ ਇਹ ਵੇ ਕਿ ਜਿਸ ਸਾਧ ਦੇ ਬਗੈਰ ਕਿਸੇ ਦਾ ਗੁਜ਼ਾਰਾ ਨਾ ਹੋਵੇ ਉਹਨੂੰ ਸਮਾਧ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਜਿਸ ਦੇ ਬਗੈਰ ਕਿਸੇ ਦਾ ਗੁਜ਼ਾਰਾ ਨਾ ਹੋਵੇ ਉਹਨੂੰ ਸਮਾਧ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਔਰ ਜਿਸ ਦਾ ਸਭ ਦੇ ਬਗੈਰ ਗੁਜ਼ਾਰਾ ਹੋ ਜਾਏ ਉਹਨੂੰ ਸਮਾਧ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਜਿਹਦੀ ਸਭ ਤੇ ਚੱਲੇ ਉਹਨੂੰ ਸਮਾਧ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਔਰ ਕਿਸੇ ਦੀ ਵੀ ਜਿਹਦੇ ਤੇ ਨਾ ਚੱਲੇ ਤੁਸੀਂ ਇੰਜ ਵੇ ਤੇ ਬੈਠੋ ਜਿਵੇਂ ਮੌਲਵੀ ਤੁਸੀਂ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਵੇਖੇ ਸਿਰਫ ਇਨਸਾਨ ਦਾ ਨਹੀਂ ਕਿਸੇ ਦਾ ਗੁਜ਼ਾਰਾ ਨਾ ਹੋਵੇ ਉਹਨੂੰ ਸਮਾਧ ਕਹਿੰਦੇ ਉਹ ਬੇਨਿਆਜ਼ ਜ਼ਾਤ ਉਸ ਕੋਲ ਹਰ ਵੇਲੇ ਡਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹਾਥੀ ਕਿਹੜਾ ਵੱਡਾ ਹੁੰਦਾ ਕੀੜੀ ਕਿਹੜੀ ਛੋਟੀ ਹੁੰਦੀ ਏਡਾ ਵੱਡਾ ਹਾਥੀ ਕੀੜੀ ਤੋਂ ਡਰਦਾ ਸਾਡੀ ਨਜ਼ਰ ਤੇ ਕੀੜੀ ਦਾ ਮਕਾਮ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਰੱਬ ਨੇ ਕੀੜੀ ਨੂੰ ਆਖਿਆ ਵੀ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਹਾਥੀ ਨੂੰ ਸਤਾਵਣਾ ਹੋਵੇ ਨਾ ਬਸ ਥੋੜੀ ਜਿਹੀ ਸੋਟ ਤੇ ਤੂੰ ਚੱਕ ਮਾਰਿਆ ਕਰ ਉਸ ਕੀੜੀ ਦੇ ਡਰ ਤੋਂ ਹਰ ਵੇਲੇ ਆਪਣੀ ਸੋਡ ਤੇ ਕੰਨ ਹਲੈਂਦਾ ਕਿਦਾ ਮੇਰੇ ਕੰਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿੱਥੇ ਆਤੀ ਕਿੱਥੇ ਕੀੜੀ ਹਾਥੀ ਆਪਣੇ ਜੰਗਲ ਦਾ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਹੈ ਇੰਨਾ ਵੱਡਾ ਜਾਨਵਰ ਹੈ ਤਾਕਤਵਰ ਜਾਨਵਰ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਅੱਲਾ ਦੀ ਇਹ ਸ਼ਾਨ ਹੈ ਕਿ ਅੱਲਾ ਜਦੋਂ ਵੀ ਕਹਿ ਵੱਡੇ ਨੂੰ ਮਰਵਾਇਆ ਹੈ ਨਾ ਉਹਦੇ ਮੁਕਾਬਲੇ ਚ ਨਿੱਕਾ ਹੀ ਲਿਆਇਆ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਤੁਸੀਂ ਪਹੁੰਚੇ ਹੋ ਸਮੇਂ ਕਿਹੜੇ ਪਾਸੇ ਜਾ ਰਹੇ ਕਿਉਂਕਿ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਹੀ ਮੈਨੂੰ ਵਾਰੀ ਨਹੀਂ ਮਿਲੀ ਨਾ ਹੀ ਨਾ ਮੈਨੂੰ ਸਦਿਆ ਨਾ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਟਾਈਮ ਹੈ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਮੈਂ ਸਿਆਸੀ ਤਕਰੀਰ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਮੈਨੂੰ ਆਉਂਦੀ ਨਹੀਂ ਅੱਲਾ ਜਦੋਂ ਵੀ ਕਿਸੇ ਵੱਡੇ ਨੂੰ ਮਰਵਾਇਆ ਨਾ ਮਰਵਾਇਆ ਨਿੱਕੇ ਕੋਲੋਂ ਮੈਂ ਇਹਦੇ ਤੇ ਬੇਸ਼ੁਮਾਰ ਦਲੀਲਾਂ ਰੱਖਦਾ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਵਕਤ ਆਏਗਾ ਇਹ ਨਿੱਕੇ ਵੱਡਿਆਂ ਨੂੰ ਮਾਰਨਗੇ ਸਿਆਸੀ ਤੌਰ ਤੇ ਜਾਨੂ ਨਹੀਂ ਇਹ ਵੇਖ ਲਵੇ ਮੈਂ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਕੱਲ ਕੋਈ ਭੇੜ ਹੋਰ ਕਰ ਛੋੜੇ ਪੱਤੀ ਸਾਨੂੰ ਵਧਿਓ ਨਿਮਰੂਦ ਕਿਤਨਾ ਬੜਾ ਔਰ ਨਿਮਰੂਦ ਨੂੰ ਕੋਈ ਖਤਰਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਆਪਣੀ ਸਲਤਨਤ ਦਾ ਗਰਦਨ ਸ਼ਰੀਆ ਠੁਕਾ ਹੋਇਆ ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਬੀ ਦਾ ਮੁਕਾਬਲਾ ਪਿਆ ਕਰਦਾ ਔਰ ਨਬੀ ਵੀ ਉਹ ਖਲੀਲ ਮੇਰੇ ਮੁਹੰਮਦ ਦਾ ਦਾਦਾ ਮੇਮਾਰੇ ਕਾਬਾ ਸਿੱਦੀਕ ਨਬੀ ਹੌਲੂ ਬੋਲਿਆ ਮੈਂ ਤਾਂ ਗਵਾਡੀ ਸੁਣ ਲਾ ਮੈਨੂੰ ਗਲਾ ਮੇਰਾ ਖਰਾਬ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ ਤਾਂ ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ ਸਿੱਦੀਕ ਨਬੀ ਜਿਹਦੀ ਨਸਲ ਵਿੱਚ ਹਜ਼ਾਰੋਂ ਨਬੀ ਪੈਦਾ ਹੋਏ ਉਸ ਨਬੀ ਦੇ ਮੁਕਾਬਲੇ ਚ ਆਇਆ ਰੱਬ ਨੇ ਇਬਰਾਹੀਮ ਅਲੈਹਿਸਲਾਮ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਆਖਿਆ ਤਲਵਾਰ ਚਾਹ ਤੇ ਲੜ
ڈانگ چاہ تے لڑ نہیں رب نے آکھیا ابراہیم ویکھ میں کردا کی ہاں میں سمجھدا ایک دن نمرود آکھن لگا ابراہیم علیہ السلام نو ہر ویلے ڈرے نے اللہ کلے طاقتور بے نیاز قوی عزیز غالب حکیم علیم سمیع بصیر ہر ویلے سن ڈرائی رکھنا ایڈی تیرے اللہ چ طاقت ہے نعوذ باللہ آکھن لگا اون واکھ میرے نال جنگ لڑے گردن سری آ جائے نا جدو بندے دے وہ مڑ نو کچھ بولدا ہی نہیں ابراہیم علیہ السلام آکھے یا اللہ اے تے ہن چیلنج کیتی کھڑا ہے اللہ فرماندا اے اینو دس کدو لڑنا ہے ساریاں فرعون نے نمرود نے فوجاں کٹھیاں کر لیں ساریاں اپنیاں جیڑا اس ویلے دا جدید اسلحہ سی وہ اکٹھا کر لیں ابراہیم علیہ السلام کلے کھڑے ابراہیم علیہ السلام یقین دے تے بڑے پکے ہن تے اکھن لگے یا اللہ ایدے کاشا نظر نہیں آ رہی تے اُتے ماشاءاللہ 197000 اللہ کی گل ہوئی اللہ فرماندا ہے اے جتھے تو کھلوتا ہے نا میرا خلیل جتھے تیرے پیر لگے نا انہیں پیر نال تھوڑا جا پتھر ہٹا تے تو سیڈ تے ہو جا جو میں تلو اپنی فوج کڈنی میں اپنی فوج کرنی بس لکھ لیا وچ مچھر کوئی ایڈا وڈا ہاتھی نہیں آیا شیر نہیں آیا ہاں مچھر نکلیا تے پہ گیا او جی فوجاں استاد کدائی شگرد کدائی وزیر کدائی مشیر کدائی سارے نو دو منٹ چنا مچھر کھا کے درنگے پیان درنگے نمرود دوڑیا نمرود نو اللہ کے حالے نہیں مارنا انہوں نسا نسا کے مارنا ہے نہیں سمجھ آئی جا بھئی چاو یا اللہ تے اسے لئے پھڑ لوے یا مار دے ویا فرمایا نہیں انہوں بجا بجا کے مارنا ہے چوڑ دے دے کے مارنا ہے ذلیل کر کر کے مارنا ہے انہوں جلدی نہیں مارنا جلدی مار گیا تے کی ہویا سزا دے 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 کے مارانگا بج پیا نمرود کنڈا کھولو بوا کھولو جلدی کرو دروازہ کھولیا اندر بڑھ گیا کنڈی لا دیو بیوی پوچھیا او رب جی کی ہوئی رب جی ساہ چڑھے ہوئی میں نے کہا لے تو سا تقریر کو انہیں سننے میں چھڑ دین رب جی رب جی ساہ چڑھے ہوئی تینوں اوزا کا دروازہ بند کر ابراہیم دا فوجی آئے اس کنڈی لا کے تے باری چو ویکھیا کاشا نظر نہ آئی اس تھوڑا جیا باری کھول لی میں ویکھا تو دی مطلب پچھو کھڑا ہوئے اتنی دیر نو ایک مچھر تے وہ بھی میرے ورگا معذور آئے آئے معذور مچھر اڑدا ہویا آیا سامنے بہ رہا جدو فرعون دے سامنے کو انج کر کے لت لت رکھ کے بیٹھو نا مجھے خدا دی قسم ہے جتے ہوئے سڑ دے بڑے تے رب شان دتی ہے جیڑا مر جاوے مولوی صاحب تے کرسی تے بانا ہے انہاں تلے بانا ہے نہیں سمجھ آئی اتنے کروڑا لاکھ کے بھی کرسی لئیے پتر تھلے بیٹھا ہے اسی ہار کے بھی اتنے بیٹھے ہیں یہ تو مانا ہے جیتے ہوئے اسی یہاں پتا تو انو بھی ہے توجہ ماشاء توجہ وہ بیوی ہو دی پوچھن لگی بھی وہ فوجی کی ہو جائے تھے کہ تھے میں انتقاشا نظر نہیں آئی اتنی دیر نمرود دی نظر پائے گئی او سا کیا پلیت انگل رب دے فوجی دے دو کیتی کیوں ہیں اڑیا تے ایتھو این وڑیا ناکے سمد سمجھنا سمد ناکے جو وڑیا تے اللہ فرمان دے اوتے جاک ڈنگ مار جتے تکبر تے نخوت جو ہی مچھر جا کے ڈنگ مارے ہیں نا وہ سکا ہائے میں مر گیا
اللہ فرمایا جدو اے اپنے آپ نو مارے نا اپنے آپ نو جدو اے جدو اپنے آپ نو مارے نا جدو جدو اپنے آپ نو مارے نا اس نے تو ساہ کڑ لیا کر اے دے وچ وی حکمت آئی سمجھ دی او سا کہ ہائے میں مر گیا اے کو اج دی ہائے نکل دی ہے ہائے میں مر گیا جدو ہائے کیتی نا تے مچھر رکھ کے میں ساہ کڑ لاں پہلے تو اپنے آپ نو ماردا رہیا اخیر مار مار کے تھک گیا اسا کیا ہن پولے مارن والے سدو تنخواہ تے پولے مارن والے سدے گئے صبح شام لتر پوندے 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 کھلے کھاندا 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 اخیر او مر گیا اس نے مویا تے مچھر زندہ باہر نکل کے انہاں کے چنگا سلام علیکم ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਮਝ ਆਈ ਹੈ ਕਿ ਅੱਲਾ ਵੱਡੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਮਰਵਾਉਂਦਾ ਨਹੀਂ ਕਿਹਾ ਤੁਮੇ ਹੈ ਅਬਰਾ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਹਾਥੀਆਂ ਦਾ ਜਲੂਸ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ ਤੇ ਧਾਵਾਣੀ ਕਾਬਾ ਆਇਆ ਅਬਦੁਲ ਮੁਤਲਬ ਨੇ ਇੱਕੋ ਤਾਰੀਖੀ ਜੁਮਲਾ ਫਰਮਾਇਆ ਸੀ ਮੇਰੇ ਓਠ ਮੈਨੂੰ ਦੇ ਮੇਰੇ ਓਠ ਮੈਨੂੰ ਦੇ ਉਹਦਾ ਕਹ ਤੁਸੀਂ ਸਮਝਦਾਰ ਬੰਦੇ ਹੋ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਕਾਬਾ ਢਾਵਣ ਆਇਆ ਤੇ ਓਠਾਂ ਦੀ ਪਈ ਹੋਈ ਏ ਆਪ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਨਾ ਕਾਬਾ ਇਹ ਲਵਾਰਿਸ ਨਹੀਂ ਉਠਾਂ ਦਾ ਮਾਲਕ ਅੱਲਾ ਮੈਨੂੰ ਬਣਾਇਆ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਫਿਕਰ ਮੈਨੂੰ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਦੇ ਕਾਬਾ ਜਾਣੇ ਤੇ ਕਾਬੇ ਵਾਲਾ ਜਾਣੇ ਹਾਏ ਕਾਬਾ ਜਾਣੇ ਔਰ ਕਾਬੇ ਵਾਲਾ ਜਾਣੇ ਜਾ ਤਾਂ ਸਹੀ ਨਾ ਅੱਗੇ ਹੁਣ ਹਾਥੀਆਂ ਦੇ ਮੁਕਾਬਲੇ ਅੱਲਾ ਕਿਹਾ ਚੀਤਿਓ ਸ਼ੇਰੋ ਨਹੀਂ ਯਾ ਹਾਥੀ ਦੇ ਮੁਕਾਬਲੇ ਅੱਲਾ ਹਾਥੀ ਲਿਆਵਿਆ ਨਹੀਂ ਕਿਉਂ ਹਾਥੀ ਦੇ ਮੁਕਾਬਲੇ ਚ ਹਾਥੀ ਲੜੇ ਨਾ ਨਾ ਤੇ ਅਗਰ ਹਾਥੀ ਅਬਰਾ ਦੇ ਹਰ ਜਾਵੇ ਨਾ ਤੂੰ ਆਖਿਆ ਵੀ ਤੁਹਾਡੇ ਹਾਥੀਆਂ ਖਾਦੇ ਹਨ ਪੱਠੇ ਮੇਰੇ ਹਾਂ ਥੱਕੇ ਹੋਏ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਮੈਂ ਆਇਆ ਦੂਰੂ ਤੁਸੀਂ ਅੱਗੂ ਛੋੜਨ ਚਾ ਅੱਲਾਹ ਮੈਂ ਨਿੱਕੀਆਂ ਜੀਆਂ ਚਿੜੀਆਂ ਅਲਮ ਤਰਾ ਕੈਫਾ ਫਅਲ ਰਬੁਕ ਬਿਅਸਹਾਬਿਲ ਫੀਲ الم يجعل كيدهم في تضليل وارسل عليهم طيرا ابابيل وارسل عليهم طيرا ابابيل ترميهم بحجاره من سجيل فجعلهم كعصف ماكول اگر سارے سبحان اللہ کہو میں علماء دی موجودگی وچ ایک عجیب جیا نقطہ دیاں جڑا شاید تسی پہلے کدے نہ سنیا ہوے اللہ پاک نے اس بڑے بادشاہ ابرا دا نام نہیں لیا اللہ نے ابرا دا نام نہیں لیا کہ وہ بڑے بادشاہ نو چڑیاں ماریا اللہ فرماندا ہے میں انہاں دا نام قران وچ ضرور لینا ہے جنہاں کعبے دی حمایت وچ ہمت کیتی تے ہاتھی مارے وہ اج وی ابابیل نے اج بھی قرآن دے اندر نے فرمایا میں نکیاں نکیاں چڑیاں تو 16 ایف تیارے بنا دیتے ایف 16 تیارے ترائے ترائے انہاں دے منہ وچ کنکر ایک منہ وچ کنکر دو پنجیاں وچ کنکر تے میاں کلو کلو تے چا لیو سی نکیاں نکیاں کنکراں چا کے اللہ فرماندا مارنا تو اچھا ہاں وی ابابیل پڑھ لکھے کے اللہ نے جنو مارنا ہے نا او دا تے نام لکھی ہویا ہے اس کنکری تے او دا نام لکھی ہویا ہے بمباری جو کیتی اللہ فرماندا ہے انج ہاتھی پیاں جویں تھریشر وچ نکلو یا بھو پہ ہوندا ہے انج پیاں جویں کوئی کھا کے جانور تے او گل کر کے چھڑ چھڑندا ہے لیس تو نبوت کروا دتے اے اللہ ہے نا او بھائی ہور گل کریے ابو جہل دا نام سنیا نے ویکھیا تا نہیں نا میں تو روزانہ میں نا بزرگ ادھی تقریر بزرگاں دی ادھی میری مینوں لگدا بابا وچوں کوئی ہے سڑے ہویا میں مذاق نہ ہے کوئی اکھ ہویا ستے ہویا بابا جڑا ادھی تقریر مینوں تا دی آپ لقمہ دیندا بیٹھا مینوں آ گئی ہے سمجھ بابا اے وچوں کوئی بھنو ہویا ہن ذرا سبحان اللہ کو اگلے ابو جہل سنے ابو جیڑا بندہ توانوں مولوی نو کار تے ویکھ کے تے سڑ کے آ کے اے منہ وی گڈیاں تے چڑھنا ہے او ابو جہل
میں مذاق نہیں کردا مولوی دا پروٹوکول ویکھ لوے مولوی دی عزت ویکھ لوے مولوی نو کار چڑیاں ویکھ لوے تے آکھے منہ وی کارا تے چڑا نہ لیاں اے کروشت کدوں آ گئیاں نے کلاشن کوپاں اے کدوں آ گئے نے ڈالے اے کدوں آ گئے نے کارا تیرے پیو کولوں خسیاں سے تو پراڈو تے چڑے میں نہ سڑا تینو مولوی دا سائیکل ہی برداشت نہیں سڑ سڑ او سمجھتا تے ابو جال ہزار بندے دا لشکر لے کے آیا محمدی لشکر نو ختم کرن واسطے اللہ چاہتا تو خالد بن ولید جیسے کو چن لیتا اللہ چاہتا حضرت صدیق اکبر کو کہتا ابو جال کو قتل کر دے اللہ چاہتا حضرت عمر کو کہتا مار اس بےمان نو لتر اللہ چاہتا حضرت علی کو کہتا او میرا شیر نہیں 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 علی دا نام آوے تے تھوڑ کھل کے بولیا کرو تھوڑے جا اور کھل کے بولیا کرو من گئے اگلے علی نو ایے منن والے نے ایں تے نہیں نا 5000 جے بے تندے من گئے نا کہ علی والے ہی ہے علی والے ہی ہے ایو وجہ جدوں سانو ویکھ کوئی بندہ آکھے نا یا علی میں بڑا خوش ہوناں خدا دی قسم میں بڑا خوش ہوناں کیوں میں نہ ایک واری ہور آ وعدہ میں تے تینو ساڑن واسطے آکھیا میں کہ ساڑ تو کہ تو خوش ہویا میں کہ جی کیوں میں کہ تینو پتہ لگ گیا ہے کہ کوئی تو مینوں ویکھ کے تے تیں سمجھیا بھی علی تے ایو جی ہوندا ہے نہیں سمجھ آئی یار مینوں ویکھی ائی تے تینو علی یاد آ گیا نا میں تے تینو ویکھ کے کدی یا علی نہیں آکھیا تو مینو ویکھ کے یا حسین امیر شریعت سید عطا اللہ شاہ بخاری رحمت اللہ علیہ جا رہے سی ایک مولوی ویکھ کے بک یا رسول اللہ اس آکھے مولوی گرم ہو سی اگو امیر شریعت آئی انہوں نے کہا کیا بات ہے واہ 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 کیا بات ہے بھائی تیرے موج لڈو دیا نارا تو ہیں بڑا سونا مارے ہے پر لگا تینے مغالط ہے میں عطا اللہ رسول اللہ نہیں ہائے ہائے لگا تینا مغالتا نارا بڑا سونا مارے ہی ابو جال اپنے لاو لشکر نو تلقین کر رہی ہے چنگے تکڑے روے آئے ایدو بھی کیا ہے ایدو بھی کیا ہے توجہ میں سور بھی لینا پہلے گور دیں گلن کر لیے تھوڑی میں کیونکہ مڑ سورج گور دی گل نہیں ہوتی تو ساٹھ جڑی انہیں لگ دی ہے تو سورج نہیں لگ دی تو میں کسی دے خلاف تقریر نہیں کر رہا میں کہہ پہ دس رہا ہوں حضرت عبد الرحمن بن عوف فرماندے نے غزوہ بدر دے موقع تے صفاں لگی ہوئیاں سی سامنے کافر کافر کھڑے سی میں ویکھیا بھئی میری شیڈاں محفوظ ہیں تے جو میں ویکھیا تے حیران ہویا میں سجے بھی بچہ تے کھبے بھی بچہ یہ ہر بندے دی کوشش ہوندی ہے مولانا کہ میری شیڈا کمزور نہ ہوویں یہ ہر بندے دی کوشش ہوندی ہے یہ تے نبی دا بھی شوق ہے یا اللہ میری شیڈا محفوظ کر اللہ نے ایک پاسے صدیق سلا دیتا ہے ایک پاسے عمر سلا دیتا ہے آپ نے دیکھیا اجے کہندے میں سوچ رہا ساں تے سجے پاسے والا بچہ آکھن لگا چاچا ابو جہل نو جاننا انہاں کسے نکے کافر دا پچھیا ہی نہیں اس آکھے پتر تے تو کی کرنے ابو جہل نو پوچھ کے اتنے دن نو کھبے پاسے والے بولے چاچا وقت ضائع نہ کر ٹائم تھوڑا ہے دس ابو جہل نو جاننا اس کا کرنا کی ہے اس آکھے انہاں بچیاں آکھے اسا سنے ہیں کہ ساڈے سونے نو او گل کڈدا ہے تے ساڈے سونے دی توہین کردا ہے حضور دی تے اس واسطے اسا اونوں مارنا کتھے بچے اس آخیا بیٹا تہاڈے قد چھوٹے نے کام بڑا کرو انہاں آخیا بابا جی ایو تے قیامت تک ریت بناؤ آئے بے گل کدنا تے نہیں مکدی قد چھوٹے ہوندے نے کام بڑے بڑے کر جاندے نے تہاڈے جانے بلا آئے ہائے ہائے او کہنا جی ہن حضرت عبد الرحمن بن عوف نے فرمایا او دیکھو جڑا گھوڑے والے او ابو جہل
اللہ دی قسمے میں کسی ہور پاسے نہیں جا رہا بدر دے میدان دے اندر ابو جال کھوڑے دے اتے چڑیا ہویا سی اس واسطے پاویں کافر سی عقل رکھدا سی اتے چڑی دے والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينا فيخلق ما لا تعلمون گھوڑے تے چڑھ کے پگڑی بن کے ہاتھ اندر تلوار پکڑ کے اپنے لشکر نو ہوشاری دلا رہے ہے دلیری دلا رہے ہے حضرت عبد الرحمن بن عوف کہندے نے میں اچانک دیکھیا تے محمد دے دو شہید اوتے تک پہنچ چکے سی ایک نے گھوڑے دیاں لتاں کٹیاں ابو جال زمین تے گریا تے دوجے آکھے اوئے کافرا تیرا اوتے کم ہی کوئی نہیں تیرا اوتے کم ہی کوئی نہیں تھلے سٹیا ادو دا تھلے آیا ہے اج تک اوتے نہیں چڑھ سکیا مار دیتا اللہ فرماندا ہے میں عالم الغیب بھی ہاں میں علا کل شیء قدیر بھی ہاں میں اللہ الصمد بھی ہاں میں بے نیاز بھی ہاں میں جو چاہواں کر دیواں اللہ دا پروگرام بن جائے مچھنا تو نمرود مرا دیندا ہے اللہ دا پروگرام بن جاوے پانی تو فرعون مرا دیندا ہے اللہ دا پروگرام بن جاوے ابابیلا تو ہاتھی مروا دیندا ہے اللہ دا پروگرام بن جاوے چھوٹے چھوٹے بچیاں تو ابو جال مروا دیندا ہے اللہ او ذات قل اللہم مالک الملک تو تل ملک من تشا فتنزی الملک ممن تشا فتو عز من تشا فتو ذل من تشا بيدك الخير إنك على كل شيء قدير میرے معزز سامعین اللہ بے نیاز تے اللہ چاہوے ساری کائنات دا نظام اُلڑ پُلڑ دے وے اونوں پُچھن والا کوئی نہیں ہے او دے کول ڈریا کر کدی اللہ دیکھ کے ازماندا ہے کدی اللہ لے کے ازماندا ہے کدی اللہ زیادہ مال دے وے تے ازما لیندا ہے کدی مال واپس لے کے ازما لیندا ہے کدی اولاد دے کے ازماندا ہے کدی جوان اولاد تے جنازے اٹھا کے ازما دے اللہ پاک مال وی دیندا ہے تے دے جڑا دینا جاندا ہے او لینا وی جاندا ہے جے سبحان اللہ کویں تے میں تینوں اگلی گل سناواں او سمجھ کیویں آیا آیا او کیسا سمجھ بلال نو کسے وٹا وی نہیں ماریا جدوں تک نبی نال نہیں لگا جو ہی کلمہ پڑھے آئے ٹھٹ جی پیڑ پہ گئی کافران دے ہاتھ کڑیاں بھی لا دیتیاں نے بیڑیاں بھی لا دیتیاں نے اگ دے انگارے تے بھی لٹایا ہے سینے تے پتھر بھی رکھیا ہے میرے محبوب علیہ السلام گزرے دیکھیا بلال اس کیفیت میں ہے حضور دی اکھاں چوں آنسو آ گئے ابو بکر جی جا بلال نو میرا پیغام دے توجہ جا بلال نو میرا پیغام دے فرمایا تو حولی پڑھیا کر آہدن آہدن حولی آکھیا کر اچی نہ آکھیا کر بدر معاویہ اتے ویکھ تو میرا پتر ہے قربانی دے بکرے تیرا سیر نہیں سٹھی دا بدر حضرت صدیق اکبر گئے بلال اکھا بند کیتی تے کول جا کے نہ ہولو جی آکھیا بلال تے بلال نو پتہ لگ گیا حضور دا یار آیا ہے پہلے اکھا بند سی ہن کھول لیاں نے
تمیاں سب کہندنے جے کسے دا یار نہ مننے تے یار منا من اکھیاں جے کسے دا دل ترسے تے دیدار کراون اکھیاں بلال نے اکھیاں کھول لیاں بلال نے اکھیاں کھول لیاں ابو بکر کہندا ہے پہلے بند کیوں سی ہن کھولیاں کیوں نے بلال کہندا ہے پہلے منکر تے کافر کافر کھلوتے سن بے اکھاں کافراں نو ویکھن واسطے نہیں بنیاں محمد دے غلاماں نو ویکھن واسطے بنیاں نے کیویں آئے ہو جی حضور بھیجے اچھا حضور بھی کیا ہے ہن حضور کو لائیو بلال کہندا ہے ابو بکر باقی گلاں چھڈ اپنی اکھاں تھلے کر میں اکھاں چماں جنہ میرے نبی نو ویکھیا ہے سجن آ جائے تو سجن آون اکی ٹھرن کیویں آئے ہو جی حضور نے بھیجے کی فرماندے نے حضور فرماندے نے بھی ہاتھ تولا رکھے کر تو اچھی پڑھنا ہے تے تکلیف ہوندی ہے پھر مار دے نے تے مینوں مار تینوں پیندی ہے تکلیف مینوں ہوندی ہائے ہائے اللہ دی قسم اینوں لیڈر کہندے ہیں کارکن کے لیے آدمی خود تکلیف محسوس کرے اینے کے لیڈر نو پتہ ہی کوئی نہ ہوے ستے ہوے تے بندہ پٹ پٹ اٹھاوے تا کہ میں رات دو پی بیٹھا خانہ خراب ہو گئی میں تیری بیوی ہاں میں کوئی پتہ نہیں رات مڑ دادا پی بیٹھا چلو بیوی ہو سے پر میری تو ماں ہی ہے نا ان کو کیا پتا جن کے کتے مکھن کھاتے ہیں انہیں کیا پتا غریب کون ہوتے حضور تکلیف محسوس کرتے تھے بلال ہولی پڑھیا کر اونچی اونچی آہت اناد اللہ ہولی بھی سن لیندا ہے ہائے ہائے بلال کیا کوشش کرنا کی کراں جدو دشمن سامنے آندا نا مڑ مڑ کر رہیا نہیں جاندا میں من نارا مار بانا یار میں اج ساری تقریب پر نکی میں سنا رہا تانوں یار میرے کولو نارا نکل جاندا ہے پر ایک گل سن کیڑی مینوں صبح تو شام تک ایک کافر مار دے نے بلال فرمان لگے مینوں اتنی پیڑ نہیں ہوندی جدوں میں ایک ویری آکھاں نا احدن جڑی انہاں نوں ہوندی کاش کہ تسی میری گل سمجھ جاندے ایک ویری میں آکھاں نا احدن انہاں نوں پیڑ اے موڑ بن پے جاندے اے موڑ من پے جاندن او یار ہمیشہ چار ٹنگا لے لے پوندے کہے کہے نہ دو ٹنگا لے پے جاندے پتر میں پتہ ہے تو سارے زخمیوں میں تے برہم رکھن آیا بیٹھے اونا زخمی جو میں بھی شامل ہوں ہائے اس گلشن کے خون میں جڑوں میں ہمارا خون بھی ہے توجہ ہے تواڈی فرمایا میں کوشش پوری کرنا میں پھر خطیب آدمی تصورات دی دنیا دے اندر بلال نو پچھیا اے تینوں مار دے کیوں نے تیرے تے ظلم کیوں کر دے نے حضرت بلال کہندے نے مولوی جی عقل دا علاج کر میں صحابیاں اے کافر نے کافراں تے صحابہ دی بندی نہیں اولو بولے آیا اولو بولے آیا میں اللہ دی قسم مکے دے کافراں دی گل پیا کرنا میں ابو جہل اینڈ کمپنی دی گل پیا کرنا میں انہاں کافراں دی گل کر رہا ہاں جنہاں دی بلال نال بندی نہیں ابو بکر نال بندی نہیں عمر نال بندی نہیں عثمان نال بندی نہیں علی نال بندی نہیں طلحہ نال بندی نہیں زبیر نال جنہاں دی بندی نہیں حسن نال جنہاں دی بندی نہیں حسین نال جنہاں دی بندی نہیں میں قسم کہنا ساڈی صحابہ نال وی بندی اے تے اہل بیت نال وی بندی اے
ایک اور جملہ کہتا ہوں صحابہ نبی دے نال صحابہ نبی دے نال تاریخی جملہ کہہ کے جا رہے ہیں گلشن اہل بیت دے اندر تاریخی سٹیج تے جڑے نبی دے نال نے اسا انہاں تو جانا وارنے ہیں تے جڑے نبی دے پال نے کیوں مولانا جڑے نبی دے پال نے میں حضرت زینب نو سلام کراں میں رقیہ نو سلام کراں میں ام کلثوم نو سلام کراں میں سیدہ طیبہ طاہرہ فاطمہ نو سلام کراں میں حسن نو سلام کراں میں حسین نو سلام کراں دشمناں تے لام کراں او جڑے نبی دے نال ہیں اسی انہاں تو جانا پہ وارنے ہیں تے جڑے نہیں ہور گل کرنا جڑے نبی دے نال ہیں اسی انہاں تو جان قربان کرنے ہیں تے جڑے ہن نبی دے وچوں نہیں سمجھ آئی یار جو نبی میں سے ہیں ان کا احترام کیوں نہیں کریں گے اگر سبحان اللہ کہو تو میں حسن حسین دی شان ہے کہ شیر چلو تھکے ہوئے گلے نال کوشش کرنا بھی شاید تانوں میں ہندیاں نے پھلاں دیاں کئی قسماں ہندیاں نے پھلاں دیاں کئی قسماں کئی کلر تے کئی ڈیزائن کئی تک تک انہاں دی رنگت نوں ہو جاندے پھلاں دے فین دو پھل دنیا وچ انج دے بھی نے جڑے میرے نبی دے دل دا چین ایک پھل دا نام حسن یارو دوجے پھل دا نام حسین ایک پھل دا نام حسن یارو دوجے پھل حسین ازل تو لے کے ابد دل تک خدا دے بندیاں دی لین ہکے قانون ہکے سکون ہکے رنگ رات چین ہکے چون یاراں دے اس میں گرامی اندر جے غور ہووے تا عین ہکے خدا دی ساری خدائی اندر یزید ٹھہرن حسین ہکے بیٹھے ہی گلشن اہل بیت میں ہم تو بیٹھے ہی گلشن اہل بیت میں جی نہیں من دے تسی اور تیرے پیو نے من لیا ہے تیرے کول پوچھ کے مننا ہے توجہ بس آخری گل کریے بلال فرمان لگے کوشش کرنا پر کی کرا مجبوری بلال نو آزاد کرایا صدیق نے اوئے قیامت تک خزانہ ہوندی رہن گیاں پر کعبے دے مؤذن دے پیسے صدیق دے لگے نے نہیں پہنچے یار میں کیا کہہ گیا اور کہتا ہوں نماز پڑھو جنت ملے روزہ رکھو جنت ملے لیکن صدیق ہوئے جائے جنت پیسے نہ لئیے ما بین بیتی و منبری روزہ تم من ریاض الجنہ اللہ جل اچھی سبحان اللہ کہے اس ریاض الجنہ دے وچ نفل عطا فرما دے جڑا ہور جی سبحان اللہ کہے سونے نبی دے روزے تے جا کے صلوات و سلام پڑھے تے جڑا ہور جی سبحان اللہ کہے کل پل تے فرشتے روکن تے حضور آکھنا آ لین دیو میرے نے مکہ پتہ ہویا ہر کوئی کنڈیاں لا کے بیٹھے تھکے ہو ٹائم بھی بابا ہو گیا میں نماز لا کے پڑھنے دو تین منٹ دو چار نہیں کوئی مولوی بولے نا تو سے تاکھنا ٹھیک ہے بھی منٹ توجہ میں کٹھی کرے گا کل کلوز کر رہے ہیں اور انشاءاللہ مزہ آئے گا مکہ پتا ہویا
سارے کنڈیاں لاکھ کے بیٹھے سن جنہ پیرت کنڈے بچھائے جادوگر آکھیا بلال نماریا جنہیرہ دکھاں کڑیاں سمیہ دے ٹکڑے کیتے حضور تے ظلم کیتے ہجرت تے مجبور کیتا وہ سارے کنڈیاں لاکھ کے بیٹھے آج ساڑی خیر میں اپنے ہی نہ کنہ نال سنے ایک مندر میں کہ جی مولانا آصف صاحب تو ووٹ کیوں نہیں دیتا بندہ ساڑا اپنا یقین جانو وہ اپنا وہ سکے جی انہوں ووٹ دے بھی نقصان دو ہو منے ہیں میں کہ اوکے ڑے ایک ہے کہ ساڑی جڑا مال مننیا انہوں چوری کرا لینا وہ میں کہ تیرا تے جی نہیں ہویا تے اساسہ صرف ہاں کیتی ہے تے میرے برادیوں ساری ہیں بیڑنا لائے گئے یقین جان صرف اتنی گل سی کہ وہ چک ساڈے گئے ووٹ منگن تے او سکے وڈا ووٹ دیوے آئے تے نکا دیوے آئے دے شیر ٹھیک ہے تے میرے بدری آ کے اوئے خیر ہے کیویں ودا ہے اس کی یہ جملہ آ کے خیر ہے کیویں ودا ہے او رات 10 گئے ساری بیڑن لے کے بس انج ودے اس اس آکھیا جی مینو فلانا صاحب ووٹ منگن آیا سو اس گل کیتی ہے اس آکھیا خدا دا اللہ دی قسم ممبر تے بیٹھا بابو جو بیٹھا سچی گل کر رہا اس آکھیا جو صاحب نے ہاتھ جوڑے آن اگو زیادہ میں نہیں آدا اس صاحب نے ہاتھ جوڑے آن خدا دا واسطہ ہی نے سن جتایا ہے جی مولوی جیت گیا تے مڑ اسا ہی طرح مند قابل نہیں ہوں اے جملہ کنڈیاں لا کے بیٹھے سی سارے آیا محمدی لشکر گردنا اڑائے گا انہوں اے نہیں سی پتا وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ اے تے رحمت والا نبی ہے حضور نے اعلان فرمایا جڑا کعبے دے اندر پناہ لے لے حرام وچ اونوں وی معافی ہے جڑا اندر کنڈی لا کے بھوے تے لڑائی نہ لڑے اونوں وی معافی ہے تے تیسرا جملہ کمال دا کہیا خطیباں نوں کم دےوے گا تے جڑا ابو سفیان دے گھر آ جائے اونوں وی کچھ نہیں کہنا ایک دو تین انہیں جد میں گل کرنے گئے تھے آپ ہی خطیب ہیں دو چار بندے تونوں میں حدیعہ دیا لگا حضور نے فرمایا جیڑا ابو سفیان دے گھر آ جائے نا جیڑا باروں ہی آ جائے نا انہوں کچھ نہیں آ کھا اجے بھی نہیں سمجھا جیڑا باروں ہی آ کے ابو سفیان دے گھر بہ جائے نا انہوں کچھ نہیں آ کھنا میں کہا باہر دا بندہ ابو سفیان دے گھر بیٹھو ہوئے نبی انہوں کچھ نہیں آ کھدا تے جیڑا ابو سفیان دے گھر جمع ہوئے انہوں کیا کھن دے سے نہیں پہنچے پھر بھی نہیں سبحان اللہ نہیں آئی نا معاویہ دے نام تے سارے نہیں بولتے ہوں دے اے تے معاویہ دے اعداد ایک ڈنکے دی چوڑ تے معاویہ دے نام تے معاویہ نامی آدمی نے ووٹ منگے نہیں اجے بھی سمجھ نہیں آئی اسی دوگلا پلیس ہی کرنے آئے ساڑا تے نام ہی کافی ہے جزاک اللہ جزاک اللہ مکہ فتح گل سنو زور میرا لگتا بیٹھے آس معاویہ زندہ باد بڑے ظالم ہو تسی یار گلا میرا پاٹا بیٹھا موڑ بھی آس معاویہ زندہ باد ہیں گا ساتھ ساتھ کے انہ منڈے شرینیاں تے مڑ مڑ دے بے گھر دے ہیں یہ زندہ باد ہیں زندہ باد رہیں گے انشاءاللہ ایک وقت آئے گا یہ تو اڈے انشاءاللہ چیرے جڑے نا جی ایک کھلن گے یہ تو سدادہ سمبلج گے جگہ انشاءاللہ میں عرض کر رہا سا انشاءاللہ ایک گل میں کیتی سے واسطے مکہ فتح ہو گیا جشن منائیے جی کی کریے جی فرما بلال نو بلاؤ کرے کی جی اذان سنائے جی حضرت بلال آگیا کوئی مسئلہ حضور نے منع کیتا بری بے فلی کان نے گال نہیں کری میں شک کیتے بیٹھا ہوں بیادر سبحانہ صاحب نے لان دیتے ڈانگ جا لیا ہوں میں یہ شک کیتا گال غلط فہمی سلام پیدا نہیں ہونے دیتا بلال کو بلاؤ بلال آگا بلال اذان پڑھ حجر اسود کو نہیں مقام ابراہیم تو نہیں فرمایا نہیں نہیں بلال چھلانگ مارنا ہے گزرا چڑھ بیت اللہ دی چھاتے کل تک جو خوشی کی تالیاں بجاتے تھے نکل گئے چھوڑ گئے مکہ اب نہیں آئیں گے چابیاں نہیں دیتے تھے
چاند یوں چڑھتا ہے پھر رنگ چڑھے ہیں نا چڑھے ہیں نا انشاءاللہ رنگ ادھر بھی چڑھے گا ہے تو جو تہاڈی دیکھو میں دین جو تقریر بھی کردا آیا تے نالے مرہم پٹی بھی تہاڈے میں رکھدا سلامت رہو اللہ برکت دے ایک تے مولویاں تو سڑیا نہ کر کیونکہ جلنے والے کا منہ کالا اللہ عزت دے تے برداشت کرے گا او جویں گڈی تے پیچھے لکھے ہوندا سردا کیوں اللہ تینوں بھی دیسی تو میرے دوستو اے سارا فیض میں تہاڈے کول بیٹھا ہاں مولانا سٹیج تے بیٹھے نے مولانا بیٹھے نے جڑے حضرات نے اے سارا دین اور قران دا فیض ہے ٹھیک ہو گیا تے تسی حضرات اس مدد سے مسجد نال ضرور خدمت کریا کرو اگے کڑنگ دا دور آ رہا ہے اللہ تہاڈی فصل خیر نال پکائے تے کچھ کہنا تے نہیں نا مینوں نہیں پتہ میں تے کسے آکھے نہیں اسا کیا پرائے پرائی جنج تے آمنگ نچے جی ٹھیک جی ٹھیک ٹھیک میرے نال مولانا غلام اللہ صاحب تسی پیچھے کو بیٹھے ایڈے ڈرے ڈرے نو آج گئے ہو تو مڑ میں اگے بیٹھ میں تو میں سمجھو تسی چلے گئے انتہائی معذرت میں ہن دیکھے قسم اللہ خوش رکھے توجہ بھائی گندم تہاڈی